We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Coolmax. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाज़िर एक और वीडियो के साथ। और आज इस वीडियो में बात कर रहे हैं जो एक ख़बर चल रही है सोशल मीडिया पे और जिसके हवाले से काफ़ी हफ्तों से चर्चा हो रही है। शाह महमूद कुरैशी ने भी यूएई में ये बात की कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला प्लान कर रहा है। उसने अपने तमाम जो मंसूबे हैं उनको कंप्लीट कर लिया है और अब उसकी एग्जीक्यूशन बाकी है। और अब जो लेटेस्ट ताज़ा तरीन इतलात आ रही हैं उनसे वाकई ऐसा लग रहा है कि इसराइल के बाद अब अमेरिका भी इंडिया को ग्रीन सिग्नल दे चुका है। जो ख़ास तौर पर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है, एक टाइम था जब ट्रंप पाकिस्तान के हक़ में था, लेकिन अब चाहे क्योंकि वो वाइट हाउस से जाने वाला है और जो बाइडन जो हैं उसकी जगह इक़्तिदार संभालेंगे, नई एडमिनिस्ट्रेशन आएगी और उसके पेश नज़र ट्रंप ने अभी से जो अपने मुल्क के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट है उसकी बात मानना शुरू कर दी है। और ये जो ट्रंप ने ग्रीन सिग्नल दिया इंडिया को, इसका मतलब यही है कि जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा जो इस्टेब्लिशमेंट है वहाँ पर वो भी इसी बात की हामी थी और ट्रंप ने बहरहाल वो ग्रीन सिग्नल इंडिया को दे दिया। अब किस तरीके से और कब इंडिया हमला कर सकता है, इस पर बहुत बात हुई। मैंने भी बहुत सी वीडियोस की कि चाइना जो इस वक्त इंडिया में मौजूद है, लद्दाख में, अरुणाचल प्रदेश में, जो उनके दरमियान कुछ हिस्सों के हवाले से एक सर्द जंग जारी है जिसमें बहुत सी झड़पें भी हुई हैं। कुछ अभी भी कुछ लोगों का कहना है कि सर्दियां हैं और जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर जंग का खदशा है। तब भी इस बात के बारे में कहा ही जा रहा था और मैंने भी अपनी वीडियोस में कहा था कि सर्दियों में ही इंडिया पाकिस्तान पर हमला कर सकता है और ये जो पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत होगी वो दो तीन तरफ से की जाएगी। एक तो आपको पता है कि जो हमारे बॉर्डर्स हैं, कश्मीर के बॉर्डर्स हैं, फिर जो सियालकोट की तरफ से भी हमला किया जा सकता है। गिलगित और बल्तिस्तान का मैंने बारहा जिक्र किया है और वो ऐसा इलाका है कि जो डोजियर पेश किया है पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशंस को, उसमें भी गिलगित और बल्तिस्तान का जो है वो जिक्र किया गया है कि उसके हवाले से भी प्लानिंग की गई है। और जो हमारे बड़े शहर हैं जिसमें लाहौर है, कराची है, इस्लामाबाद है, ये ऐसे इलाके हैं कि यहाँ पर भी इंडिया ने मंसूबा बनाया यहाँ पर भी हमला करने का। और ये जो वॉर होगी वो पाकिस्तान के अंदर से होगी, यानी कि जो हमारे मुल्क के अंदर जो टेररिस्ट मौजूद हैं, जैसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनका नाम बाब्स है, 3-4 पार्टियाँ जैसे कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी है, उसके अलावा TTP है और एक और जमात ने मिलकर एक इत्तेहाद बनाया है और ये तमाम जमातें इंडिया के लिए काम कर रही हैं। वो पाकिस्तान के अंदर अनरेस्ट क्रिएट करेंगी, वहाँ पर हमले किए जाएंगे, कुछ बॉम्ब ब्लास्ट खुदा ना खास्ता इस किस्म के भी मंसूबे उनके हैं जो हो सकते हैं। और एक और मैं आपको बड़ी ख़बर देना चाहूँगी कि पाकिस्तान में एक बड़ी पर्सनालिटी की असैसिनेशन भी मतवक्के है। इस पे इसका जिक्र था उस डोजियर में जो शाह महमूद कुरैशी ने पेश किया है, लेकिन वो पर्सनालिटी कौन हो सकती है इसके बारे में अब चहमगोइयाँ हो रही हैं। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि शायद इमरान खान का नाम भी उसमें शामिल है, बिलावल भुट्टो भी हो सकते हैं, मौलाना फजल रहमान भी हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने सुहेल वड़ाइच का एक कॉलम पढ़ा हो, दिसंबर के महीने में ही जंग अखबार में उनका कॉलम आया था, शक और साजिश और शक के नाम से, और उसमें उन्होंने लिखा था कि मरीम नवाज़ को ये ख़बर मिल चुकी है कि उनको हवाई जहाज़ में या किसी भी जलसे में या किसी भी जगह पर कत्ल किया जा सकता है। वो साजिश या जो भी उनके ख़िलाफ़ प्लानिंग हो रही है वो इसे लायक नहीं है, उनके ये इल्म में है और इस पर उनको यकीन भी है कि ऐसा हो सकता है। सो मरीम नवाज़ भी हो सकती हैं, यानी कि इन पर्सनालिटीज़ में से किसी पर भी असैसिनेशन मतवक्के है पाकिस्तान में। और इसकी वजह क्या है, क्यों ऐसा किया जाएगा, एक बड़ी पर्सनालिटी को असैसिनेट किया जाएगा। अगर आपको याद होगा 27 दिसंबर को, और अभी बरसी आने वाली है मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो की, 27 दिसंबर 2007 को जब बेनज़ीर भुट्टो को असैसिनेट किया गया था, तो आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान में उनके चाहने वाले, पीपल्स पार्टी के वो दीवाने थे या बेनज़ीर भुट्टो के चाहने वाले थे, उन्होंने पूरे पाकिस्तान में बिजली के खंभे उखाड़ दिए, बैंकों को आग लगा दी, मुख्तलिफ जो इमारतें थीं उनको आग लगा दी और बहुत नुकसान हुआ था। पाकिस्तान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर उसको बहुत नुकसान पहुंचा था। और इसी तरह से अगर किसी पॉपुलर पर्सनैलिटी को निशाना बनाया जाएगा तो जो उनके मानने वाले हैं वो पाकिस्तान में ऐसी तोड़ फोड़ करेंगे, किसी बाहर के हमले की ज़रूरत नहीं रहेगी। और ऐसी सूरत में मुझे ऐसा लगता है कि किसी रिलीजियस पार्टी के जो सरबराह हैं उनको खुदा न खास्ता निशाना बनाया जाए, क्योंकि उनके जो फॉलोअर्स हैं वो इस किस्म की
جو توڑ پھوڑ ہے وہ زیادہ کر سکتے ہیں, امکان ہے کہ وہ زیادہ کر سکتے ہیں. لیکن اس بارے میں کسی قسم کی کوئی ریولیشن نہیں کروں گی کون ہو سکتا ہے. میں نے آپ کو 4 لوگوں کے نام دیے ہیں, ان چاروں میں سے کسی ایک کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. یہ ایک پلاننگ ہے, انڈیا کی پلاننگ ہے, جس پر ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسی انہوں نے اپنی رپورٹ حکومت کو دے دی ہے. عمران خان اس سے باخبر ہیں, اس کو جان بوجھ کر پبلکلی ڈسکس نہیں کیا جا رہا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے جو اپنے جو سورسز ہیں ان کو آپ آشکار نہیں کر سکتے. دوسری چیز اس لیے بھی اس بات سے واضح ہو رہی ہے کہ اسرائیل نے تو انڈیا کے ساتھ ہے, اور اسرائیل نے انڈیا کو کہا کہ اگر پاکستان پر حملہ کرے گا تو اسرائیل اس کا ساتھ دے گا. لیکن چند روز پہلے جو نیتن یاہو ہیں, اسرائیلی وزیر اعظم تھے, ان کی اپنی پارلیمنٹ کو ختم کر دیا گیا, تحلیل ہو گئی, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ بجٹ پاس نہیں کر پائے. اب مارچ تک اسرائیل کا کوئی وزیر اعظم نہیں ہے, اور خبر یہ بھی ہے کہ کوئی رائٹ ونگ جماعت آئے گی جو اور خدا نخواستہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف کام کرے گی, جو کہ اسرائیل ہمیشہ کرتا رہا ہے. لیکن اب جو خاص طور پر مسلمانوں کو مزید ڈس انٹیگریٹ کیا جائے گا. جو عرب ہیں جنہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا, ان کے بھی خوابوں پر پانی پڑ گیا ہے, کیونکہ نیتن یاہو نے ایک قدم اٹھایا تھا, اب وہ چلے گئے ہیں. تو جو نیا وزیر اعظم آئے گا وہ اس ڈیل کے مطابق, اس ایگریمنٹ کے مطابق آگے چلے گا ان کے ساتھ یا نہیں, یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے. لیکن بہرحال پاکستان کے لیے کچھ خبریں اچھی نہیں ہیں. ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ پاکستان میں کسی بھی طرح سے اتنا ہنگامہ نہ ہو, اور لوگوں کو بھی احتیاط کرنی چاہیے. لیکن انڈیا کے حوالے سے جو اب یہ بات سامنے آئی ہے اور اس بات کو ڈسکس کر دیا گیا, سوشل میڈیا پہ میں بھی بات کر رہی ہوں, اور بھی بہت سے چینلز ہیں جن کو میں نے دیکھا ہے کہ اس حوالے سے وہ ڈسکس کر رہے ہیں, تو یہ کم از کم ایک اچھی بات ہے کہ انڈیا کو یہ پتہ چل گیا کہ اس کا جو بھی پلان ہے, اس کا جو بھی منصوبہ ہے, اس کے بارے میں پاکستان آگاہ ہے. اور اگر وہ اس طرح کی کوئی بھی حرکت کرے گا تو ڈیفینیٹلی جو بھی دعوے ہو رہے ہیں وہ سچ ثابت ہوں گے. اور پاکستانی فوج کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ پاکستانی فوج الرٹ ہے. یہ جو ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ ہماری آرمی چیف جو ہیں وہ اگلے مورچوں پر گئے, جو ہائی پیکس ہیں نوجوانوں سے, پاکستانی جوانوں سے وہ ملے, ان کا حوصلہ بڑھایا. بہت سے آرمی کے آفیسرز اور آرمی کے جوان ہیں جو چھٹیوں پہ گئے ہوئے تھے, ان کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں, ان کو واپس بلا لیا گیا ہے, اور پاکستانی فوج کو ہائی الرٹ کر دیا ہے, اور ان کو یہ کہا ہے کہ اگر کسی بھی صورت میں کوئی بھی حملہ انڈیا کی طرف سے ہوتا ہے تو اس کے بارے میں سوچنا نہیں ہے بلکہ اس کا جواب دینا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری پاکستانی فوج اس طرح کا جواب دینے کے لیے ہمیشہ تیار رہتی ہے, اور اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستانی فوج اپنے ہمت, حوصلے اور ولولے سے لڑتی ہے. ایمان کا جذبہ ان کے اندر ہوتا ہے, اور وہ ڈر اور خوف سے نہیں لڑتے, جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں. اور انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے لیے اور پاکستانی قوم کے لیے ان کے محاذوں کی حفاظت کی ہے, اور وہاں پر وہ اپنا ٹائم گزارتے ہیں. اس لیے ہماری دعائیں بھی ہماری پاکستانی فوج کے ساتھ ہیں, اور یہ بھی امید ہے کہ انڈیا اس قسم کی کوئی بے وقوفی نہیں کرے گا. پہلے وہ کر چکا ہے, اس کا جواب اس کو مل چکا, تب اس کو جواب ملا جب ہم تیار نہیں تھے. اب تو ہم تیار ہیں, اور انشاءاللہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. لیکن پھر بھی اس کے باوجود ایک عقل اور شعور رکھنے والی قوم یہ سمجھتی ہے کہ کسی بھی طرح سے جنگ کسی معاملے کا حل نہیں ہے, امن ہونا چاہیے. لیکن نریندر مودی کے لیے بہت ضروری ہے پاکستان پر حملہ, کیونکہ اس وقت انٹرنلی انڈیا میں ان کو اتنے مشکلات کا سامنا ہے. خاص طور پر جو سکھوں کی ایک موومنٹ آئی ہے کسانوں کی, اس نے نریندر مودی کو بالکل زچ کر دیا ہے, اور وہ مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ کوئی ایسا کام کریں جس سے ایک مرتبہ پھر جو اگلی دفعہ کی پاور ہے ان کو ملے. لیکن لگتا ایسا ہے کہ انڈیا کے اندر اپنی ہار کو تسلیم نہیں کر پا رہے, اسی لیے وہ کوئی ایسا مارکا کریں گے, اور ان سے یہ ایکسپیکٹڈ ہے, ان سے بے وقوفی متوقع ہے کہ وہ انڈیا پاکستان پر حملہ کرنے کی جو بے وقوفی ہے وہ ضرور کریں گے, تاکہ اپنی عوام کو ایک لالی پاپ دیں کہ دیکھیں ہمارا سب سے بڑا دشمن ہمارا ہمسایہ پاکستان ہے, اور ہم نے اس پر حملہ کیا, اور جے جے کار اور واہ ان کو ملے گی, اور اسی سے وہ خوش ہو جائیں گے. لیکن انڈین عوام اتنی بے وقوف نہیں ہے, ان کو پتہ ہے کہ کوئی بھی شخص جو ان کے انٹرسٹ کے لیے کام کرے گا وہی ان کے اس کے لیے وہ جے جے کار کریں گے. لیکن اس قسم کے جو بے وقوف لوگ ہیں, پاکستان میں بھی ہیں, ہر ملک میں ہوتے ہیں, تو شاید ان کو تسکین ملے جب مودی یہ بیان کریں کہ ہم پاکستان پر حملہ کر چکے ہیں, یا پاکستان پر ہم نے حملہ کیا ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہماری فوجی بھی تیار ہیں, اور پاکستان کی عوام بھی تیار ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ امن کی دعا ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو, اور اس دعا کے ساتھ اور اس امید کے ساتھ کہ پوری دنیا میں امن قائم رہے, پاکستان پر اللہ تعالیٰ اپنا جو سایہ ہے وہ سلامت رکھے, اور پاکستان کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے. انشاءاللہ ہر پاکستانی کی یہ دعا ہے, بلکہ ہر امن کو محبت کرنے والے کی یہی دعا ہے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں, اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں, اور جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کریں, تاکہ آپ کو مزید پروگرامز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں. پھر ملیں گے. اللہ حافظ.